ہم کسی سے اپنا تعارف کراتے تھے جب ہم وزیرستان کے, تو لوگ بہت حیرت سے بات کہتے تھے کہ وزیرستان یہ کہاں, افغانستان کا علاقہ ہے. تو مجھے بہت افسوس اس بات پہ بھی ہوتا تھا کہ ہمارا علاقے کو لوگ جانتے کیوں نہیں ہے. میرا نام بشرا محسود ہے, میرا تعلق جنوبی وزیرستان سے ہے. میں خود رائٹر ہوں, افسانے لکھتی ہوں, پوئٹری اردو بھی اور پشتو بھی, اس کے علاوہ جو ہے میں سٹیزن جرنلسٹ بھی ہوں. جنوبی وزیرستان جیسا کہ جو بھی نام سنتے ہیں ان کے ذہن میں وہی دہشت گردی والا ایک منظر سامنے آتا ہے, اور پھر وہاں سے ایک عورت کا باہر نکلنا اور وہ بھی سوشل میڈیا پہ آنا اور اس طرح کے سوشل ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ کرنا, یہ بہت ہی لوگوں کو حیران کرنے والی ایک بات. اس کے بعد جب لوگ آئی ڈی پیز ہوئے آپریشن کے بعد, تو ان لوگوں کو سنبھالنا, ان کو جو ہے مینٹلی طور پہ پریپیئر کرنا کہ کس طرح ہم نے ان حالات میں سے نکل کے خود کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. اگر ہم کہیں پہ جاتے بھی تھے تو ہم اگر ہم آئی ڈی کارڈ دکھاتے تھے تو ہم کو جو ہے دہشت گرد کے اس میں زمرے میں جو ہے کھڑا کر دیا جاتا, وہ کر دیتے تھے اور وہ ہمیں ایسے مشکوک نظروں سے دیکھتے تھے. کچھ حالات ایسے ہوئے جن کی وجہ سے وہ ایک ماحول بنا, تو ہم نے وہ سارا جو ایک پرسیپشن بنا تھا ان کے متعلق وہ غلط ثابت کرنے کے لیے ہم لوگ میدان میں آئے. بہت مشکل حالات تھے, لیکن ماشاء اللہ اب حالات جو ہے بالکل بدل چکے ہیں. وزیرستان کے لوگ جو ہے وہ دہشت گرد نہیں ہے, وہ پر امن لوگ ہیں, محب وطن لوگ ہیں. مشکلات ایک عورت کے لیے ویسے بھی ہی ہو جاتے ہیں اگر وہ گھر کی چار دیواری سے باہر کا کوئی بھی کام کرتی ہے, تو سوسائٹی جو ہے ان کے لیے بہت زیادہ ہرڈلز جو ہے کریٹ کرتی ہے. پھر ایک ایسا دور بھی آیا کہ جس میں جو تھا گھر سے نکلنا تک تصور نہیں کیا جاتا تھا کہ ہم گھر سے نکلیں گے تو کیا آیا ہم زندہ واپس آئیں گے بھی کہ نہیں. یہی بات ہوتی ہے کہ آپ قبائلی ہو کے آپ کو ضرورت نہیں ہے باہر آنے کی. تو ہمارے لوگوں میں یہ چیزیں بہت ساری ایسی باتیں آگے آتی ہیں, اور اسپیشلی صحافت کے معاملے میں تو یہ چیز بہت زیادہ ہمیں ہرڈلز فیس کرنی پڑی بھی ہے اور کر بھی رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک عورت کو جو ہے صحافت کے میدان میں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. خاص طور پر ایک قبائلی لڑکی کا آنا کوئی ہی جو ہے ایک اچھی بات نہیں ہے. تو بہت زیادہ باتیں سننی پڑی, بہت زیادہ پرابلمز بھی, بہت زیادہ سوشل میڈیا پروپیگنڈے جو ہوتے ہیں وہ بھی ہوئے, لیکن الحمدللہ ہم نے ان سب چیزوں کو فیس کیا. لیکن اس سے ڈرنا نہیں ہے, اس سے پیچھے نہیں ہٹنا. ہماری قبائلی خواتین, خاص طور پر اگر میں وزیرستان کی بات کروں, تو ہماری خواتین میں جو ہے ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کو مواقع نہیں دیے جاتے, اور دوسرا یہ کہ وہ اویئر نہیں ہے. اگر ہم اپنے قبائلی روایات میں دیکھیں تو کوئی فیمیل ڈاکٹر ہے تو ان کو آسانی سے اجازت ہوتی ہے ہاں کسی بھی وقت ہاں آپ ان کے پاس جائے چیک اپ کرائے بنسبت مرد ڈاکٹر کے. تو اگر ہر فیلڈ میں خواتین ہی ہوں گی تو ظاہری بات ہے ان ساری بچیوں کو جن کو ابھی اجازت نہیں مل رہی کسی اس پہ کہ نہیں ضرورت نہیں ہے وہاں پہ آپ کو مرد ٹیچر پڑھاتے ہیں یا کوئی اور اس ٹائپ کے کام ہے, تو ان کو اور بھی زیادہ سہولتیں ہوں گی اور وہ بچہ بھی گھر سے نکل آئیں گی جو کہ اب تک شاید اسی ایک بات کو فیس کر رہی ہے کہ نہیں وہاں پہ عورتیں نہیں ہیں تو آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے مرد صحافی حضرات جو ہے وہ بالکل اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ ایک خاتون صحافی جو ہے وہ آئے اور وہ فیلڈ میں کام کرے. تو سب سے پہلے ان کی سائڈ سے بہت مشکلات ہوتی ہیں, ان کی طرف سے بہت زیادہ باتیں اور بہت زیادہ نگیٹیوٹی وہ پھیلاتے ہیں اس چیز کو لے کے, کیونکہ ایک خاتون جو ہے وہ ان مسائل تک ان کا ایکسیس ایزیلی ہوتا ہے جہاں پہ مردوں کا نہیں ہو سکتا. وہ بہت ہی خواتین کے ان ایشوز پہ بات کر سکتی ہے جن پہ مردوں کے لیے بات کرنا یا تو وہ کرنا نہیں چاہتے یا وہ کر نہیں پاتے, کیونکہ اب آپ کی رپورٹ سے کوئی کوسچن ریز شروع ہو جاتے ہیں تو میرے خیال میں یہ بہت بڑا ایک تبدیلی ہوتی ہے اور ایک اچیومنٹ ہوتی ہے ایک صحافی کے لیے. مشکلات بہت زیادہ سو فیملی کی سائڈ سے نہیں لیکن سوسائٹی کی سائڈ سے بہت زیادہ فیس کی ہے اور کر بھی رہے ہیں. تب سے میرے ذہن میں یہ چیز تھی کہ میں کچھ ایسا ضرور کروں گی کہ ہمارے لوگ جو وزیرستان کا ایک نام بھی ہو لیکن ایک پازیٹیو امیج ہو. خوف تو جہاں تک ہے کیونکہ ہمارا تعلق شاید ایسے علاقے سے ہے کہ ہم بچپن سے ہی انہی چیزوں سے شناسائی ہے, لیکن اگر ہم انہی حالات کے خوف سے گھر سے نکلنا چھوڑ دے یا اس کام کو جو ہے ہم روک دے تو میرے خیال میں شاید پھر ہمارے لوگوں کے لیے جو ہم نے آگے کا جو ایک پلان کیا ہے کہ ہم آگے آئیں گے ہم کام کریں گے تو شاید وہ نہیں ہو پائے گا, کیونکہ اگر ہم بھی نہیں کریں گے کام تو مجھے نہیں لگتا کہ مزید لوگ اس فیلڈ میں آئیں گے. تو انشاءاللہ ہم بارش کا پہلا قطرے کے طور پہ ہم آگے آئیں گے, ان ساری چیزوں کو فیس کریں گے, تو تب جا کے ان ساری بچیوں کے خواب پورے ہوں گے جو بچپن سے یہ خواب دیکھتی آ رہی ہے کہ ہم بھی یہ کچھ کرنا چاہتے ہیں اپنے علاقے کے لیے. تو ان سب کے لیے راستہ کھولنے کے لیے انشاءاللہ ہم یہ کام کریں.